السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ سب مائک آن کریں، دعا پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری۔ میں کیسا پڑھ رہا ہوں دیکھ کے بالکل ویسے ہی پڑھیے، ہے نا، وہ روز کیسا آپ نہیں پڑھی۔ ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اے میرے رب میرا سینہ کھول دے اور میرے لیے میرا کام آسان فرما دے، اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے تاکہ وہ میری بات سمجھ جائے۔ ربی زدنی علما، اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ حضرات ہم کل جو ہے مد عارض پڑھے تھے۔ کل ہمارا سبق کیا تھا؟ مد عارض۔ مد عارض کس کو بولتے ہیں؟ کل میں پورا آپ کو سمجھایا۔ مد عارض ہمیشہ جو ہے آیت کے ختم پہ آتا، اور آیت کے ختم پہ جو ہے ہمیشہ وہاں پہ جو ہے آخری حرف جو آیت کا رہتا وہ متحرک رہتا، اس پہ زبر، زیر، پیش، دو زیر، ہے نا۔ اور کیا ہے نا، وہ ہم کیا کرتے، کھڑا زبر نہیں، تو یہ تمام چیزوں کو اس پہ اوپر جو بھی رہا ہم اس کو ہٹا کے کیا کرتے، اس کو سکون لگاتے روکنے کے لیے۔ اور ہر آیت سے پہلے وہاں پہ شرط مد موجود رہتا، ہم کیا کرتے وہ شرط مد کو جو ہے ہم 6 حرکت سے آیت پہ روکتے۔ کیسا ہے نا، مد عارض ہے نا۔ شرط مد کیا ہے؟ مد اصلی۔ سبب مد کیا ہے؟ جزم ہے، سکون ہے۔ وہ سکون ہے جو ہم لگائے روکنے کے واسطے آیت کے ختم پہ لگائے، جیسے آپ لوگ کل دیکھیں گے۔ سبب ہے جی، شرط ہے۔ ایک سیکنڈ، تو اس میں کیا ہے، ہم آج اس کے سبق کو آگے لے کے جائیں گے انشاءاللہ۔ ایک منٹ میں ذرا میوٹ کر لوں سب کو۔ تو ہم اس کو کیا ہے، یہ شرط بھی ہے اور سبب بھی ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ کو، کل میں ایک مثال بتایا تھا، خالدین، آیت ختم ہو گئی، خالدین نہ تھا، یہ نون پہ زبر تھا، ہم اس کو کیا کرے، آیت پہ روکنے کے لیے ساکن کرے، جزم لگائے، اپنے ذہن میں لگائے، ہے نا۔ قرآن میں زبر تھا، اب تو ہم دیکھیں اس سے پہلے شرط مد موجود تھا، یا ساکن سے پہلے دال پہ زیر، اور شرط مد کے بعد ہم جزم لگانے سے سبب مد مل گیا اس کو۔ جب بھی شرط مد کے بعد سبب مد رہے گا، سبب مد کتنے ہیں؟ 2 ہے، حمزہ اور جزم۔ حمزہ سے بننے والے مد ہم پڑھ لیے، وہ مد متصل اور مد منفصل۔ اب ہم جو ہے جزم سے بننے والے مد پڑھ رہے ہیں۔ جزم سے بننے والا پہلا مد کیا ہے؟ مد
आरिस है ना, मध्य आरिस। कल हमारा होमवर्क क्या था, मैं आपको ये होमवर्क दिया था, ये होमवर्क दिया था कि आयत नंबर 51 से शुरू करें और 51, 52 बहुत से लोगों ने करके भेजा, माशाल्लाह बड़ी खुशी हुई। बहुत लोगों ने बड़ा अच्छा मुफस्सिल अंदाज में किया है ना, उनको समझ में आ गया। समझ में आ गया तो आप जैसा चाहे कर सकते हैं, आप बहुत अच्छा करें। हर आयत में कितने मुत्तसिल है, कितने मुनफसिल है, और मध्य आरिस तो एक ही रहता आखिरी आयत के खत्म तक। तो एक मध्य आरिस के कालम में एक डालना, बाकी के कालम में जितने भी है वो डालना। मैं क्या बोला था कि आप कुरान लेके आयत नंबर 51 से जब भी मध्य मुत्तसिल मिलेगा तो देखना शरत क्या है, सबब क्या है। सबब तो हमजा ही रहेगा इसके अंदर। मुत्तसिल में तो हमजा ओरिजिनल शक्ल में रहेगा, मुनफसिल में हमजा अलिफ की शक्ल का हमजा रहेगा, मध्य आरिज में वो जज्म रहेगा जो आप लगाए रोकने के वास्ते, आरजी मध्य आरिज, आरजी जज्म लगाए। अगर आप नहीं रोकना चाह रहे आयत पे, आप मिला के पढ़े तो मध्य आरिज नहीं होता। आप उसका जबर पढ़ के आगे की आयत में चले जाएंगे और कंटिन्यू करेंगे अपनी तिलावत, है ना। आपको ये बात अच्छी समझ में आ गई। और आप जो है जो 50, 60, 70 आयतें जो करे हैं, जो लोग आप होमवर्क करे हैं, जो लोग जो नहीं करे हैं पता नहीं, तो आप लोगों को ये कहीं भी आप 50 आयतें करें, 60 आयतें करें, आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम मिली, कोई ऐसी तरकीब मिली आपको समझ में नहीं आई, जब शरत नहीं थी या सबब का समझ में नहीं आया क्या करना है, कोई पूरी क्लास में किसी को ऐसा हुआ कि आप ये एक्सरसाइज करते हो में आपको कहीं डाउट आ गया, आपको कहीं शरत नहीं मिली या सबब नहीं मिला, या आपको वहां की तरकीब समझ में नहीं आई, कोई है तो आप मेरे को आयत नंबर बताए, मैं आपको आपका डाउट दूर करता हूँ, मैं आपको बताऊंगा क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी जनाब। मेरे स्टेटमेंट में 3 डाउट हुए सब। माशाल्लाह, वेरी गुड। कौन से आयत पे बताइए, मैं निकाल के आपको जरा थोड़े लास्ट में चले गया साहब, मैं 221 से 286 तक 66 आयतें देखा। 266 आयत इत्तेफाक से मैं यही छू। ओके, वेरी गुड। 221 पे साहब। 221 बिल्कुल, आप जो बोले निकालूंगा। ये फिंगर टिप्स पे आजकल सफे पर उंगली को थूक लगा के सफे पलटना भी नहीं है। टेक्नोलॉजी इतनी हो गई कि टच पूरा हर काम टच पे हो रहा है। और आप बताए 221, और ये रहने से हम जो है इतना तेजी से जो है चीजें सीख रहे हैं, ये इतना हमको जो है क्लास में भी नहीं बता सकता इतना मैं, जितना ये ऑनलाइन जो है जितना सहूलत है। ये 221 मैं निकाल लिया हूँ, आप इसमें समझाएं कौन सी वाली आयत। ये एक जगह उलाई का बोल के आराम साहब, जरा इसके अंदर समझ। उलाई का मैं अब तक 2-3 बार समझा चुका हूँ क्लास में, 2-3 बार समझा चुका हूँ, एक बार फिर तफसील से समझा हूँ सब बात। अच्छी बात, आप भी समझ जाइए, अगर और भी आपके साथी में से किसी को नहीं मालूम हुआ था वो लोग भी देख लेंगे। उलाई का ये तो 4 दिन पहले हो गया इसका, खैर ये मैं बता रहा हूँ, ये है उलाई का। जी साहब। बताए ना ये भी इस पे पेश है वाउ साइलेंट है, वाउ पे कुछ भी नहीं है, वाउ साइलेंट है, नहीं पढ़ेंगे। और ये है लाम पे खड़ा जबर है, और ये हमजा पे जेर है, काफ पे जबर है, और यहाँ पे मद्दा हुआ है। सही है जी। सही। ये कलमा असल में ओरिजिनल क्या कैसा है मालूम है? अलिफ पे पेश है, सही बात है, और वाउ है, और ये कलमा असल में ऐसा है, ये कलमा असल में ओरिजिनली ऐसा है। अलिफ तो अलिफ जैसा है, यहाँ पे भी वैसे ही है, कोई मसला नहीं, दोनों जगह सही है। वाउ दोनों जगह साइलेंट है, सही। लाम यहाँ पे मध्य असली है, असल उस कलमा जो है मध्य असली से है। लाम पे जबर है, उसके बाद अलिफ लगा हुआ है, सबब मत, सॉरी मध्य असली का अलिफ लगा। उन्हें क्या करा, ये ला पूरा लिखने के बजाय वन गो में लिखने के वास्ते बगैर हाथ उठा के जल्दी तेज, क्योंकि उलाई का बहुत है, हर 2 लाइन के बाद उलाई का था। ये कौम ऐसी है, ये कौम ने, ये कबीला ऐसा है, ये काफिर ऐसे। उलाई का वो कौम, वो लोग, वो जत्था, वो कबीला, वो है ना, वो। तो ये उन्हें क्या करा, मध्य असली को खड़े जबर से इंडिकेट कर दिया ऊपर जी। ये जो मध्य असली था, मैं आपको जी, ये जो मध्य असली था, उन्हें उसको यहाँ खड़े जबर से बता दिया। अच्छा।
दो हरकत मध्य असली के दो हरकत खड़े हुए और ये हमजा को उसके नीचे लिख दिया, ये हमजा को यहाँ जैसा था वैसा लिख दिया, काफ जैसा था सब मिला के लिख दिया सब जी तो ये क्या हो गया फिर? है ना। अब ये खड़ा जबर जी। शर्त मद हो गया और ये सबब मद जी। हो गया हमजा, जी एक ही कलमे में आ गया सब। ये मध्य मुत्तसिल है, हमजा ओरिजिनल शक्ल में है, एक ही कलमे में है, 4 हरकत से पढ़ेंगे। क्या डाउट है अब आपको इसमें? जज़ाकल्लाह खैर, समझ में आ गई बात। ये मैं पहले भी बताया था, वो लोग अब शॉर्ट लिखने के वास्ते ये उलाइका को ये कितने बार हाथ उठाना पड़ता है? 1 2 3 4 5 बार, बहुत देर टाइम लगता है इसको लिखने में। तो अब ये जरा शॉर्ट लिखने के वास्ते आपको मालूम है ना हमारी क्या बोलते हैं व्हाट्सएप की लैंग्वेज कैसी हो गई आजकल, है ना। सही। व्हाट्सएप की लैंग्वेज में कैसा हम लोग बहुत से चीजें हम शॉर्ट कर देते है ना, वैसी है ये भी जो है लिखते क्या होता है, कोई हर्फ मुरव्विज हो जाता, कोई हर्फ जो है वैसी लिखने में मशहूर हो जाता, तो अब वो एक रूल बन जाता वो। तो ये उलाइका जो है आप देखेंगे पूरा बिल्कुल आपको क्लियर दिख रहा है अब आपको उलाइका। वही इसके अंदर जो मैं वो जो देख रहा था, इसके अंदर जो है मध्य असली नहीं बनना, बल्कि वो मेरे को डाउट मध्य असली के बजाय खड़ा जबर है 2 हरकत वाला, खड़ा जबर। और दूसरा जो है ना सर, उसके फौरन बाद हमजा है, उसके बाद फौरन बाद हमजा है। जी हाँ, और दूसरी आयत क्या है? 233 सर, आयत नंबर। ये भी बता देता हूँ, आउट ऑफ रेंज आके आप काम करें। 233 ला तुक़ादर, क्या ये 230 ये 233 आयत है, काम पे है या मोहम्मद आपका? ला तुक़ादर कहाँ है? आयत नंबर सही बोल रहे हैं आप या पहले इसी? बिल्कुल साहब, 233 है सब। बोल ये जरा लंबी आयत है साहब। हाँ लंबी आयत क्या है? वालमू पे तो नहीं है, वालमू पे एक मत है यहाँ पे। नहीं सर, ये शुरू में मैं समझता हूँ पहला मत वो है, नहीं है ना, आयत शुरू होती कोई मत नहीं है पहली लाइन में, दूसरी लाइन में भी नहीं है। ये रेड वाला, ये तीसरी लाइन में साहब, तीसरी 1 2 3 तीसरी लाइन में तो कोई मत नहीं है। लास्ट में साहब। हाँ, कल आप क्लास में थे, मैं बोला था जब भी तजदीद आएंगी ये मद हम नहीं पढ़े, बाद में पढ़ने वाले। कल क्लास में बताया था। जी कल क्लास में एक साहब पूछे थे तो मैं बताया था कि क्योंकि इसमें मध्य असली के बाद हमजा नहीं है यहाँ पे, हमजा नहीं है, नहीं वही है। डाउट क्या हुआ था। तजदीद है वहाँ पे, तजदीद रा के ऊपर आ गया, रा के ऊपर तजदीद है। ये हम मत नहीं पढ़े, ये हम अभी आगे पढ़ेंगे। अगले 4 मत जो पढ़ने के बाकी है अभी, 8 मदों में से 4 ही पढ़े। ये जो है वो 4 मदों में का है जो हम बाद में पढ़ने वाले फेज 2 में। जी ये कल मैं सबको बता चुका था क्लास में। एनीवे आप पूछ लिए, दूसरों को भी जो है आसानी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, और किसी को कोई डाउट है तो बताइए। ये इनके दोनों डाउट जो है जो थे ना वो बहुत ही, यानी वो जो बता चुके थे वही थे। और किसी को कोई डाउट मिला? जज़ाकल्लाह खैर। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब शेख रशीद साहब। मुझे भी वही डाउट था, आप सब खुलासा हो गया? हो गया खुलासा। ये पूरे बकरा में 70/6 में ऐसी है लियो हार्ड। ये हम पहले बता, कोई बात नहीं, आज अच्छा हो गया जरा। अब तजदीद हो गई उसको तैयारी रिपीट करने से, और जिनको समझ में नहीं आया था उनको भी अच्छा समझ में आ गया। और किसी को कोई ऐसी वैलिड चीज मिली जो नहीं समझ में आई? माशाल्लाह सब लोग। कोई आदमी ने आके बोले मैं कल ये होमवर्क नहीं करा जो करना था, हाथ उठा के बोले मैं कल नहीं करा। कौन है वो? कौन? सर। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? नफासत करीम सर। नफासत करीम साहब, अल्लाह आपको अच्छा रखे। नहीं करे आप होमवर्क? नहीं किया था सर, एक डाउट है। हाँ पूछिए। आयत नंबर 83 इसमें बनी। जी बता रहा हूँ, माशाल्लाह बहुत आसान है वो तो। आयत नंबर 83 बनी इसराइला। जी दो एक साथ है, एक मुनफसिल एक मुत्तसिल। जी सर, तो ये बनी जो होगा ये तो सर मुनफसिल है ना? हाँ एक मिनट, 86 ये है।
वालहद मुसाफिर रसूल नहीं 86 बोल रहे हैं आप, ठीक है 86 गलत बोल रहे हैं आप, सही सही है, सही 83 83 83 एक के बाद जी जी 83 में भी नहीं है जनाब, अच्छा 83 ऊपर है, ओके जी। वही अखजना मीसाखा बनी, जी बनी नी में मध्य असली है, अच्छा नी में मध्य असली है है जी। शरत हो गई, उसके बाद इसराइल दूसरा कलमा शुरू हो गया, हमजा है, हाँ क्या हो गया, दूसरे कलमे में हमजा है तो क्या होता है, मध्य मुनफसिल हो गया, मुनफसिल हो गए मुनफसिल हो गया। जी। उसके बाद इसराइल आ रहा, इसराइल में मध्य असली रा के जबर के हाँ। बाद अलीफ है, जी जी है शर्त बद है, उसके बाद हमजा ओरिजिनल शक्ल में है, हाँ इसराइल जी है ना, क्लियर है ना, एक मुनफसिल है एक मुत्तसिल है ना, जी। अच्छा इतना सर खुला- एक है आयत एक- नंबर इतना खुला है, आपको कहीं को समझ में नहीं आया है, ये सर एक्चुअल में ये सिंगल कलमा में था ना, सिंगल नहीं है ना, बनी अलग है, इसराइल अलग है, बनी नहीं बनी इसराइल के ऊपर जो मद है सर उसके लिए मैंने पूछा था, इसराइला तो क्लियर है, हमजा ओरिजिनल शक्ल हाँ, में बनी था। बनी का भी आप, बनी अलग कलमा है, इसराइल अलग कलमा है ना, जी नहीं इसराइल तो के बनी बेटे तो मैंने ये सोचा मुनफसिल में ये कैसे आएगा, क्योंकि ये तो सिंगल कलमा है। नहीं, बनी इसराइल पूरा एक कलमा नहीं है, बनी एक कलमा है, इसराइल एक कलमा है। सर बनी के ऊपर भी मद है ना, छोटे मद है। हाँ छोटी मत है क्योंकि इसराइल में हमजा है ना, अच्छा नहीं समझ तो में? ये बनी वाले जो छोटी मद ये मुनफसिल में नहीं लिखेंगे ना। मुनफसिल में लिखेंगे, मुनफसिल है ना, अच्छा दो कलमा वाली लिखते मुनफसिल में, मुनफसिल में दो कलमा वाली लिखते। अच्छा सर। अच्छा एक सर एक आयत नंबर 102 में नहीं बेजार एक मिनट, ये समझ में आ गया आपको, जी सर ये जो अभी आप पूछे बनी इसराइल समझ में आ गया आपको? जी जी हाँ, बनी अलग है, इसराइल अलग है, और हमजा ओरिजिनल शक्ल में है। जी ये हमजा अलिफ की शक्ल में, जी सर क्लियर है। हजरत ये अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हजरत ये दोनों में मद जो है ये बड़ा वाला लगाया है ना उन्होंने, बनी के नहीं, अंदर ये, भी ये क्या है, मैं ये जो कुरान बता रहा हूँ आपको स्क्रीन पे, हमारे स्क्रीन पे जो है, जी। उर्दू वाले कुरान नहीं है, इंडियन वाले, ये लोग अरबी जी। कुरान डाले हुए हैं, अरबी कुरान की तरकीब जरा अलग है, आप अपने अपने कुरानों में देखिए, आपको सही मिलेगा। अच्छा ठीक ये ठीक जो मैं स्क्रीन पे डाल रहा हूँ, ये जी, जी। कुरान, क्योंकि इसको मैं पढ़ाना भी है, मेरे को हाईलाइट भी करना है, और ठीक। तो इसलिए मैं ये इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये अरबी है एक्चुअली, इसमें थोड़ी ठीक। चीजें अरबी इस्तेमाल कर रहा हूँ, वैसे बस चीजें इसमें है उर्दू वाले, लेकिन ये डिजाइन बाय अरब पीपल। यस जज़ाकल्लाह। जी जी। तो और आप दूसरा डाउट क्या है आपका? सर आयत नंबर 102 में जी बेजारीना में मोटा मद है, जबकि इसमें हमजा अरे यार वहाँ पे फिर तजदीद है ना यार, इतनी देर से यही तो बात हो रही है। यस यस क्लियर वहाँ पे बिद्दा कल भी पूछे थे ना इसके बारे में, कोई है ना, ये देखिए, ये आप ठीक है, क्या बोले 102, यस सर मेमोरी हो गई सर, आ गया 102 बिदार, वही उसमें तजदीद है, देखिए रा पे। जी सर देखा। ठीक है, हाँ जी सर जी शुक्रिया। और कोई है किसी को पूछना कुछ? किसी को होमवर्क करने वालों को डाउट मिलता, होमवर्क नहीं करने वाले जितने हैं ना, वो पीछे होते जाते हैं यहाँ से, नहीं समझ में आता। उसके बाद बैक बेंचर्स वाले रहते थे, वो कुछ भी समझ में नहीं आता, खाली गड़बड़, यानी आखिरी में ड्रॉप आउट हो जाते, वो लोग ड्रॉप आउट होके क्या करते हो, ट्रम्प के साथ जाके अब लीडर बन जाते। जी और है कोई पूछने वाले? नहीं, कोई डाउट नहीं है। इसमें क्या है, इसमें आप जितने पूछे सब मध्य मुत्तसिल और मध्य मुनफसिल के बारे में पूछे, जो पुराना सबक था। कल का जो मैं आयत के खत्म पे जो एक्सरसाइज करो बोला था, वो एक्सरसाइज में आपको कोई डाउट मिला क्या? मध्य आरिज में कोई डाउट मिला क्या किसी को? रुकते खुद में क्या ऐसा किसी को कोई ये बोले कि मेरे को रुकते खुद में मध्य असली मिला ही नहीं, या कोई और तरकीब आपके समझ में नहीं आई? कल ये एक्सरसाइज करते खुद में कोई डाउट मिला किसी को? आप करिए जरा, दिल लगा के ऐसा पकड़ के करना है, तो कुछ ना कुछ लेके आता आदमी। पूरी क्लास वाले करना है ये एक्सरसाइज,
یہ بہت آپ قرآن پڑھتے وقت جب سمجھ میں آتی ہے اور بہت مزہ آتا اور بہت اچھا دکھتا. آپ کسی کو پڑھا بھی سکتے, آپ کو سمجھ میں آیا تو. ایک وہ رہتی, دیکھو ایک خوالوں کی پارٹی رہتی, معلوم ہے نا خوالی, اس میں کیا رہتا, 20 آدمی بیٹھے رہتے اسٹیج پہ. ہاں, وہ سامنے کے 2 ہی آدمی گاتے رہتے, باقی والے پیچھے تالیاں بجانے والے رہتے پورے. یہ ان لوگوں کو پوری قوالی یاد نہیں رہتی, خالی آخری کا مصرع دہراتے رہتے, پیچھے سے تالیاں مارتے رہتے, دہراتے رہتے. اصل پورا یاد وہ سامنے کے 2 آدمیوں کو رہتا. ہم لوگوں کو ویسا تالیاں بجانے والے نہیں ہیں, پڑھنا سامنے میں بیٹھ کے ڈائریکٹ اصل آدمی بننے کی کوشش کرنا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سر جی ایسا ہے کہ کبھی ہم سانس توڑتے ہیں, جیسے شرط مت, جہاں پہ بھی سانس ٹوٹی وہ حرف کو ساکن کر کر. اب جیسا یہ پڑھ رہا ہوں میں, یہ لائنیں اوپر کی سب سے پہلی لائن نظر آئی, سلیمان ولکن شیاطین, تینا نہیں پڑھنا, شیاطین, نون کو ساکن کر دیا. پھر کیا کرے, نئی سانس لے کے ولکن 2-3 حرف پیچھے سے آنا, پھر ولکن شیاطین. آواز چل گئی حضرت. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شیاطین جب ہم بولتے ہیں تو ہم نے یہاں پر بھی مد عارض کیا نا, مد عارض. نہیں, مد عارض صرف کیا ہم اس کو مد عارض کہہ سکتے ہیں؟ سنیے میں بول رہا ہوں, مد عارض صرف آیت کے ختم پہ ہوتا ہے, یہاں پہ مد اصلی کر کے شیاطین ختم. صحیح سر, صحیح, شکریہ. مد اصلی کر کے پھر ولاکن سے آنا, ولاکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس, پھر سانس رک گئی آپ کی. ناس میں آپ اگر سمجھو, مائک بند کریے, کون بات چیت کر رہے ہیں, مائک کھول کے. یہ یعلمون الناس, اب پھر سانس رک گئی. جہاں جو کلمے پہ سانس رکی اس کو ساکن کر دینا, ناس. پھر پیچھے سے آنا, یعلمون الناس السحر وما انزل علی الملکین, پھر سانس ختم ہو گئی. علی الملکین ببابل ہاروت و ماروت وما یعلمان, جہاں سانس رک گیا آپ وہاں ساکن کر دینا. سمجھ گئے آپ؟ پھر پیچھے سے آنا, 2 کلمے 3 کلمے پہلے سے. شکریہ صاحب, شکریہ, تھینک یو. جی. اور ہے کوئی کچھ پوچھنے والے؟ اینی ہیز اینی ڈاؤٹ؟ ہم کل جو ہے 51 سے میں نکالتا ہوں آپ لوگوں کو بتانے کے لیے. ہم کل جو ہے 51 سے میں بولا تھا آپ کو, یہ دیکھو کہ ہمارے مد عارض میں آپ کو کوئی ڈاؤٹ, کہیں بھی قرآن کھول کے آپ پڑھو, آپ آیت کے ختم پہ آپ کو مد اصلی ملے گا اور آخری کا حرف ساکن رہے گا. اور ایک بات بتا رہا ہوں یہاں پہ بتا رہا ہوں, میں آپ کو یہ پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ روکتے وقت میں کیا کرنا, زبر ہے تو ساکن کر دینا, زبر ہے تو سکون لگا دینا, زیر ہے تو سکون لگا دینا, پیش ہے تو سکون لگا دینا, کھڑی زیر ہے تو سکون لگا دینا, الٹا پیش ہے تو سکون لگا دینا, ہے نا. یہاں پہ کھڑا زبر نہیں بولا بھائی, صرف کھڑی زیر الٹا پیش. اس کے بعد 2 زیر ہے تو سکون لگا دینا, 2 پیش ہے تو سکون لگا دینا. میں آپ کو 2 زبر نہیں بولا یہاں پہ 2 زبر نہیں بولا, ہے نا. یہ جتنے چیزیں ہیں یہ سب پہ سکون لگانا, صرف کھڑا زبر اور 2 زبر پہ نہیں لگانا. کیوں؟ آپ سمجھو, حتی یہاں پہ آیت ختم ہوئی, آپ یہ کھڑے زبر پہ ہی روکنا ہے, یہاں پہ مد عارض نہیں ہوتا. کیوں؟ یہاں پہ شرط نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. حتی کھڑا زبر پڑھ کے روکنا. آپ پڑھے نا, ایک کھڑا زبر ہے اس کے اوپر, حتی کھڑا زبر پڑھ کے رکھنا, ہے نا. اگر یہاں 2 زبر ہے اور یہاں پہ آیت ختم ہے, وقارا, اچھا وقا تجدید لگا دیتا ہوں میں, ہے نا. آپ جہاں پہ 2 زبر کی تنوین رہتی ہے, آپ ایک زبر گرا کے مد اصلی کر کے روکنا. یہ حتیٰ کو بھی 2 حرکت سے روکنا اور اس کو بھی مد اصلی کر کے 2 حرکت سے روکنا. اگر کوئی ویسے ہی مد اصلی پہ ختم ہو رہی آیت, وجا مد اصلی کر کے روکنا, اور 2 زبر ہے تو بھی مد اصلی کر کے روکنا, ایک زبر گرا کے. کھڑا زبر ہے تو 2 حرکت پڑھنا. باقی
तमाम चीजों को, ये जितने मैं बता रहा हूं सब कुछ आप सुकून लगा देना, ये कुछ भी रहने दो। जबर जेर पेश, खड़ी जेर उल्टा पेश, दो जेर दो पेश जज़म लगाना। सिर्फ किसको नहीं लगाना, खड़े जबर को और दो जबर वाली तनवीन को दो हरकत से पढ़ना। खड़ा जबर को भी दो हरकत से रोक देना, या मध्य आरिज नहीं होता। हत्ता, वक़्क़ा, एक जबर गिरा के मध्य असली को, और ये जब अगर खुद ही से मध्य असली है फिर मध्य असली दो ही हरकत से पढ़ना। ये तीनों भी दो हरकत से पढ़ना, इसमें मध्य आरिज नहीं होता। थोड़ा थोड़ा सोच के थोड़ा करें तो ये सब चीजें सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। ये मैं रोकने के अहकाम में ये मैं पहले ही बता चुका हूं आपको। ये जबर जेर पेश को कहां जज़म नहीं लगाना, आपको तख्तियां भेजा था मैं, जबर जेर पेश की 9-10 तख्तियां भेजा था ब्लू कलर के, उसमें पूरा बताया था रोकते खुद में कहां क्या होता। खड़ा जबर वैसी रहेगा, मध्य असली वैसी रहेगा, दो जबर की तनवीन एक जबर गिरा के उसको भी मध्य असली से पड़ी। ये तीन के अलावा बाकी तमाम जगह जज़म लगेगा, रुक जाएगा। ठीक है, ये तो रोकने के बारे में था। कल हम क्या करे थे, मध्य आरिस पढ़ाया था मैं कल आपको। अब और जो है आपको मैं ये बताया था मध्य फरई में, हम ये सब फरई पढ़ रहे हैं, जितने दो हरकत से ज्यादा है ये पूरे फरई में क्या है, एक तो है शर्त मद, एक है सबब मद। शरत के बाद, शरत है मध्य असली के बाद अगर सबब मद आ गया तो बड़ा मद बनता है ना। आपको ये मैं शुरू से समझा रहा हूं। सबब मद दो है, सबब मद कितने हैं, दो है। कौन से, हमजा और जज़म। हमजा में ये हमजा भी आ गया, अलिफ वाला भी, अलिफ पे जबर जेर पेश आया तो उन्हें भी हमजा है ना। अब ये सबब मद से बनने वाले जो दो मद है, मद्दे मुत्तसिल और मद्दे मुनफसिल, मद्दे मुत्तसिल और मद्दे मुनफसिल। मद्दे मुनफसिल में हमेशा हमजा असली शक्ल में रहता, मुनफसिल में दूसरे कलबे में हमेशा हमजा अलिफ की शक्ल में रहता। यहां तक भी आ गया। अब देखिए, अब हम जज़म वाले मत पढ़ रहे। अब हम कल से हम क्या करें, ये सबब मत जज़म वाले पढ़े। हमजा वाले खत्म हो गए, यही दो थे, खत्म। हमजा भूल जाइए। अब आप मद्दे मुत्तसिल मद्दे मुनफसिल आ गया, आपको समझ में आ गया, तो अब आप हमजा को खाने को भूल जाए। अब हम आ गए इसकी तरफ, किधर, ये जज़म की तरफ। अब ये जज़म से बनने वाले जब भी मद्दे असली के बाद, शर्त मद के बाद सबब मद, जज़म मद से बनने वाले दो मद है। हाँ, दो मद है। कौन से, एक है मद्दे लाजिम, जिसकी 4 शाखें हैं जो हम बाद में पढ़ेंगे। मद्दे लाजिम की 4 शाखें हैं, मद्दे लाजिम कलमी मतमी, मद्दे लाजिम कलमी गैर मतमी, मद्दे लाजिम हरफी मतमी, मद्दे लाजिम हरफी गैर मतमी। ये 4 मद जो अभी मैं बोला, नामा बड़े हैं लेकिन सब छोटे छोटे हैं, मैं समझा दूंगा आपको। अब ये जो पढ़ रहा हूं मैं, ये मद्दे, इधर है मद्दे आरिस, और इसकी एक शाख है मद्दे लीन आरिस। कल बताया था मैं आपको, ये मद्दे लीन आरिस। कल हम मद्दे आरिस पढ़ लिए थे, आज हम क्या पढ़ रहे हैं, मद्दे लीन आरिस। मद्दे लीन आरिस, जब मद्दे लीन आरिस में आ गए तो अब मैं आपको यह बता रहा हूं कि ये जो शर्त मद है, शर्त मद भी अब 2 हो गए आज की तारीख से। शर्त मद अब 2 हो गए। एक तो हमको मालूम था मद्दे असली, इतने दिन से पढ़ रहे हैं, शर्त मद क्या है, मद्दे असली। अब आज से मालूम हो गया कि शर्त मद जो है लीन भी हो सकता, लीन से भी मद बन सकता। लेकिन क्या है, आप एक बात अच्छी तरीके से ज़हन में बिठाइए, 99.99% पूरे मद मद्दे असली से ही बनते, या खड़ा जबर खड़ी जर उल्टा पेश। सिर्फ लीन में 0.0001% पॉइंट, ये पॉइंट है यहाँ पे, ये 0 है। हाँ, ये बहुत कम है पूरे कुरान में लीन से बनने वाला, लेकिन है, इसीलिए मैं बता रहा हूं। उसमें क्या है, शरत लीन रहती,
जज़म आप जैसे इसकी बात मैं बता रहा हूँ, जैसे मध्य लीन आरिस की एक मिसाल बता रहा हूँ। एक आयत खत्म हो गई, खैर, खैर है ना, यहाँ पे जज़म है ना, रा पे जो है ये दो पेश थे, ये आयत खत्म हो गई, आयत खत्म हो गई। आप क्या करें, ये दो पेश को हटा के रोकने के वास्ते जज़म लगाए। तो उससे पहले लीन था, मध्य असली नहीं था। शर्त मद में शर्त मद में क्या था, लीन है। यहाँ पे आप देखिए, या साकिन से पहले जबर रहा तो क्या होता, लीन बनता। जो लोगों को लीन समझ में नहीं आया वो लोगों को ये भी समझ में नहीं आता। जो लोगों को मध्य असली अभी तक समझ में नहीं आया वो लोगों को ये इसमें का एक भी मत समझ में नहीं आता। जिनको मध्य असली समझ में आया उन्हें आगे जा सकते। तो इसमें क्या है, खैर, रा पे मैं जज़म लगा दिया, दो पेश की तनवीन थी, आयत खत्म हो रही थी, मैं क्या करा, आरजी जज़म लगाया। आरजी जज़म लगाया तो उससे पहले शरत मद में मध्य असली नहीं था, क्या था, लीन था। इसीलिए ये मद को बोलते हैं मध्य लीन आरिस, लीन से बनने वाला मद। ये मध्य आरिस में पूरे मध्य असली थे, ये आप देखे होंगे कि मध्य आरिस में पूरे मध्य असली आ रहे थे पूरे। आप कुरान में कल देख के आए, 50 आयतें करके आए, हर जगह मध्य असली था। यहां पर क्या होगा, मध्य लीन आरिस में आपको रोकने से पहले लीन मिलेगा। लीन के कितने हर्फ है, 2 हर्फ है, या और वाव। या साकिन से पहले भी जबर रहना और वाव साकिन से पहले भी जबर रहना, इसको बोलते हैं लीन। हम पढ़े हुर्फ लीन 2 है, या साकिन से पहले भी जबर रहना। हम भाई इसकी प्रैक्टिस करें, बैन यदैहिल्लाहि खैरुन, है ना, अबवैहि, है नी, हम पढ़े ना, पूरी प्रैक्टिस करें, वो लीन के पूरे सफे पढ़े हम लोग। ये लीन होता है, या साकिन से पहले जबर आया तो लीन होता, वाव साकिन से पहले जबर आया। अगर लीन जिसको समझ में नहीं आया उसको ये मद भी समझ में नहीं आता। ये लीन मालूम रहना पहले क्या है। अगर या साकिन से पहले जेर है तो इन्हें मध्य असली होता। अगर या साकिन से पहले जेर है तो इन्हें मध्य असली बनता। यहाँ जबर है, बोल रहा हूँ, लीन बनने के लिए जबर। वाउ साकिन से पहले अगर पेश रहा तो इन्हें मध्य असली बनता। यहाँ जबर है, यहाँ पे दोनों में आप देख रहे हैं जबर है, लीन बनता जबर रहा तो। ये मध्य असली नहीं है, ये लीन है, ये है ना। अच्छे तरीके से आप समझ लेना इसको। तो अब क्या हुआ, अब हम क्या पढ़ने वाले हैं आज, मध्य लीन आरिस। लीन आरिस में शर्त क्या है, लीन है, और सबब क्या है, वो जज़म है जो हम लगाए। हालांकि वहां पे 2 पेश थे, हम क्या करा, उसको निकाल के रात पे जज़म लगाए। तो क्या हो गया, शरत भी थी, शरत लीन था, सबब जज़म हो गया, मध्य लीन आरिस हो गया। आयत के खत्म पे रहता इन्हें भी। किसी को डाउट है ये मद में कोई डाउट है तो मध्य लीन के ताल्लुक से अब भी मैं जो समझाया हर एक को समझ में आ गया। किसी को कुछ पूछना है तो पूछिए, ये इसी स्टेज पे पूछिए। 2 दिन के बाद मेरे को समझ में नहीं आया, नहीं बोली। वालेकुम सलाम। ये कैसा पढ़ना है, 4 5 6 का तक सीखना है। खैर, 6 रकत बोलते, 6 रकत 6 बार उंगलियां बंद करना। 6 अब आप, हाँ, हम लोग क्या है, हम लोग आंखा बंद करके नमाज पढ़ने वाले हैं। वही छोटे छोटे 5-6 सूरह चल रहे, 60 साल हो गए, मरने के करीब आ गए, वही छोटे छोटे सूरह कर रहे, और कब खत्म होता सूरह हमको पता ही नहीं चलता। और हम सोचते रहते अब जाके क्या करना है, क्या करना है। उसके बाद अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, उसके बाद गायब। ना बैठ के आराम से कुछ जिक्र, ना कुछ फिक्र, ना आखिरत की फिक्र, ना जन्नत की दोज़ख। जन्नत तो हम लोगों को, हम मुसलमान है, जरूरी अल्लाह मियां को देना कंपलसरी है, मुसलमान है। क्योंकि वालेकुम सलाम जी। ये आयतनी अलामा अपने मिसाल हो गई। वाव की कौन सी है, वावलिन की? वावलिन की मिसाल भी बताता हूँ मैं आपको अभी, पूरे या के भी बताता हूँ, वाव के भी बताता हूँ, ठीक है जी जी, थैंक यू जी। मैं भी बताता हूँ आपको, हमारे उर्दू कुरान में से बताता हूँ, आपको अच्छा समझ में आता। चलिए,
آپ کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے تو میں آپ کو ایک سورہ قرآن میں ایکچوئل سورہ مولانا جی السلام علیکم مولانا صاحب، جی آپ سورہ الرحمن نکالیے. کس بارے میں پوچھ رہے ہیں آپ ہمیں؟ وہاں آتا ہے نا وہ وہاں اس کی کلیئر ہو جائے گا نا یہ، وہاں تھوڑا نہیں، ڈاؤٹ جب ہے. میرے کو معلوم ہے نا آپ کا ڈاؤٹ کیسا کلیئر کرنا ہے، میرے کو معلوم ہے، میں بتا رہا ہوں. اوکے اوکے جناب جناب جناب. السلام علیکم مولانا صاحب. جی وعلیکم السلام. حضرت یہ جو خیر جو ہے نا، آواز کس کی نکالنی ہے لمبی، خیر کی یا را کی؟ آپ لین کو لمبا کروایں، جیسا مد اصلی کو لمبا اچھا کرتے ہیں یا لین کو جی جی، خیر خیر خیر. را پہ روکنا ہے، خیر. آپ الحمدللہ، تو شکریہ سمجھ اس کو مولانا. نہیں کھینچ سکتے، اس کو تو رک جاتا آواز سکون کو پڑے تو، ہے نا؟ جی جی ٹھیک ہے. ٹھیک ابھی ہے. میں آپ کو ایک سورہ بتاتا ہوں، آپ وہ دیکھ لیجئے، پھر بھی آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہے تو میں ضرور آپ پوچھ سکتے ہیں. آپ الرحمن کیا میں پورے 114 صورتیں نکال کے بتاتا ہوں. میں آپ کو اپنے قرآن میں بتانے کے لیے جا رہا ہوں، نہیں تو وہ قرآن جو اسکرین ہے وہ عربی کا ہے، وہ آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، تو میں اس لیے آپ کو جو ہے اپنے قرآن میں بتاتا ہوں آرام سے. پچپن. یہ ہے، میں کیا کرتا ہوں اس کے پہلے الف بتانے کے لیے، الف کی شکلیں بتانے کے لیے میں آپ کو سب ہائی لائٹ کرا تھا. اس کو میں مٹا دیتا ہوں، سب کو کلروں کو مٹا دیتا ہوں. ہو گیا، یہ ہو گیا. اب آپ کو میں پڑھ کے سنا رہا ہوں، آپ دیکھیے. آپ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پہلے میں پڑھ دیتا ہوں، پھر آپ کو میں قاعدے بتاتا ہوں. آیت کے ختم پہ کیسا مد لین عارض ہو رہا بتاتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ. شین کے نیچے دو زیر تھے، میں کیا کرا، اس کو روکنا تھا، آیت کے ختم پہ شین پہ جزم لگا دیا. جزم لگا دے کہ پہلے دیکھا تو وہاں پہ لین تھا، را پہ زبر ہے یا ساکن ہے، لین ہے وہ، اور شین ساکن ہو گیا. شرط کیا ہے، لین ہے، سبب کیا ہے، شین پہ جزم میں لگایا. قریش، سمجھ میں آ گیا سب کو، لین ہے اور سبب جزم ہے. ایلافہم رحلۃ الشتاء. رحلتش، را پہ زیر ہے، 90 ڈگری سے آواز نیچے جائیں گا زیر کا. رحلتش نہیں پڑھنا. ہمارے پاس 99% لوگ اس کو رحلت الشتاء ہی پڑھتے. جتوں کو یاد ہے یہ زبانی ہے، سب رحلت الشتاء ہی پڑھتے نماز میں. رحلتش نہیں پڑھیں، رحلتش پڑھیں، زیر ہے وہ، 90 ڈگری سے نیچے لے جا کے پڑھے اس کو. رحلتش شتائی، کون سا مد ہے؟ مد متصل ہے. مد اصلی کے بعد حمزہ دکھ رہا آپ کو وہاں پہ. وَالصَّيْفِ، فا پہ زیر تھا، میں ہٹا کے جزم لگایا. اس سے پہلے لین ہے، مد اصلی نہیں ہے، یا ساکن سے پہلے صاد پہ زبر ہے. وَالصَّيْفِ، سمجھ میں آ گیا مد لین عارض؟ سمجھ میں آ گیا. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. تا پہ زیر تھا، میں جزم لگایا. اس سے پہلے یا ساکن سے پہلے با پہ زبر ہے، لین ہے وہ، لین ہے وہ، مد اصلی نہیں ہے. شرط مد کیا ہو گیا؟ لین ہو گیا. سورے میں دیکھو اب سب لین بن رہا. شرط لین ہے یہاں پہ. اب ہمارے پاس شرط دو ہے، مد اصلی لین، سبب دو ہے، حمزہ اور جزم. یہ آپ کے ذہن میں پکا بٹھا لو. شرط دو ہے، مد اصلی لین. مد اصلی 99.99% ہے پورے قرآن میں. 1.001% کبھی لین ہے، جیسا یہ سورے میں ہے، بہت ریئر ملتا ہے. آگے کی آیت پڑھو. الذی اطعمہم، کون سا مد ہے؟ منفصل ہے. ذی، الذی ایک کلمہ ہے، اطعمہم دوسرا کلمہ ہے. دوسرے کلمے کے شروع میں حمزہ الف کی شکل میں ہے نا. مد کا سائز چھوٹا ہے. مد کا سائز، وہ شتائی میں دیکھیں مد کا سائز بڑا تھا. ہمارے جناب پرویز صاحب، شمس پرویز صاحب،
जी जनाब। आप शिताई का मत देखिए, ये अपनी कुरान है, ये अपने इंडिया पाकिस्तान में। शिता में जी, जी, देखिए जी। बड़ा मत है, जी। अल्लज़ी में देखिए साइज बदला छोटा है, मत है। छोटा जी, मत है। हाँ। जी। ये हमारे कुरान में सही तरकीब है, और अरबी सही है। कुरान वालों की तरकीब थोड़ी अलग है। जज़ाकल्लाह। अल्लज़ी मुनफसिल है, क्योंकि दूसरे कलमे के शुरू में हमजा है। अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। वहां पे क्या था? वहां पे दो जेर थे, मैं हटा के क्या करा, रोकना था यहाँ पे मेरे को, सूरा भी खत्म हो रहा था, मैं क्या करा, जज़म लगा दिया। जज़म लगा के देखा पहले क्या है, पहले शरत मद लीन है, वाउ साकिन से पहले खा पे जबर है, पेश नहीं है, खौफ नहीं है, ये खौफ है ना। अगर पेश रहता तो खौफ होता, वो भी मद्दे आरिज बनता था वो, मगर खौफ कोई वर्ड नहीं है, खौफ, खौफ को बोलते हैं इसको। आमनहुम मिन खौफ है, लीन है, लीन है। फा पे क्या है, फा पे हम जज़म लगाए रोकने के लिए। ये मैं आपको ये मद्दे लीन आरिज बताया। या की मिसाल भी है इसमें, वाव की मिसाल भी है, लीन के हर मिसाल है इसमें, और पढ़ने का भी बता दिया, शर्त भी बता दिया, सबब भी बता दिया, रोकना कैसा भी है बता दिया, 6 हरकत है बता दिया। कोई किसी किताब में बस लोग बोलते हैं लीन आरिस को, मद्दे लीन आरिस को आप 4 हरकतें भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि लीन को इतना लंबा नहीं करना है। खौफ 4 हरकत। यू आर फ्री, आप 6 भी कर सकते हैं, 4 भी कर सकते हैं, लेकिन आप 6 करो। हमला जो है जज़म से जितने मद है बनने वाले पूरों की मकदार कशीश 6 हरकत है। जज़म से बनने वाले जितने मद है आगे जो पढ़ेंगे भी आप देखिए, मद्दे आरिज भी 6 हरकत है, मद्दे लीन आरिज भी 6 हरकत। आगे के जो 4 मद अभी हम नहीं पढ़े, जो बाद में पढ़ेंगे, वो भी पूरे सबब मद जज़म की शाखा है, वो भी वहां पे भी सब 6 हरकत वाले आते है ना। आप पढ़िए। अब आपको ये सूरे पे किसी को कुछ डाउट है किसी आयत में जहाँ पे हम मद्दे लीन आरिज करें, उसमें कोई इसकी तरकीब में, उसके ज़ाब्ते में, उसके फार्मूले में किसी को कुछ डाउट है तो मेरे से बात करें। चार आयतें हैं, 3 आयतें या साकिन से पहले जबर है, चौथी आयत में वाव साकिन से पहले जबर है, ताकि दोनों लीन की दोनों मिसालें आपको मालूम होगी। वो एक साहब बता रहे थे मेरे को, मैं सूरह रहमान में दिखाता हूँ आपको। कौन सी आयत में है सूरह रहमान? आयत नंबर 12 और 17। अच्छा, मैं अभी पहले ही आप लोग ये सूरा अच्छा देख लीजिए। किसी को डाउट है तो पूछिए, पढ़ के बताइए, और जो है फिर हम आगे जाएंगे। आप ये सूरा जो है सब लोग पढ़ना है मेरे को। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम सलाम। हजरत, इसमें मद आरिज मद लीन में कंडीशन लीन है, और दूसरी कंडीशन जो मैं समझ पा रहा हूँ आयत के लास्ट में होना चाहिए। आयत के लास्ट में क्या होना चाहिए? जैसे हाज़ल बैत, या साकिन से पहले बापे जबर है, वो लीन है। जी जी। और तापे जेर है, हम उसको जज़म लगाए, वो सबब हो गया उसमें। ता का जज़म सबब हो गया जी। सबब से पहले शरत है, शरत लीन है। आप क्या होना, लीन आखिरी में होना। जी जी जी। नहीं आखिरी में रहे तो जज़म किस पे लगाएंगे? नहीं मौलाना, जो शरत जो है, शरत के बाद जो सबब आता है उसके बाद आयत खत्म होती है, क्या यही कंडीशन है इसकी? बीच में नहीं हो सकता ये, इसलिए नहीं हो सकता, मद्दे आरिज भी नहीं हो सकता बीच में। जी ये भी जी ओके जी। सबको समझ में आ गया जनाब? सबको जी, वेरी गुड। अब क्या है, मैं इसके पूरे फायदे बोल रहा हूँ, हर आदमी पढ़ेगा मेरे को फायदे बोलेगा। कैसा बोलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीलाफि खुरैश ईलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ फल्यअबुदू रब्ब हाज़ल बैत
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. قاعدے بول رہا ہوں. لی لام کے نیچے زیر ہے ایک حرکت. ای مد اصلی ہے, یا ساکن سے پہلے الف پہ زیر ہے. لی میں لام پہ بھی زیر ہے, الف پہ بھی زیر ہے. آپ دیکھ رہے ہیں دو زیر ہیں وہاں پہ, ایک لام پہ ایک الف پہ. اور الف کے زیر کے بعد یا ساکن آ گئی, مد اصلی ہو گیا, دو حرکت ہو گیا. لی ای لا فی, لا پہ کھڑا زبر ہے. ای جتنا نیچے گیا لا اتنا اوپر جائے گا. وہ دو حرکت نیچے اور دو حرکت اوپر, کم نہ زیادہ, دونوں میں ڈیفرنس نہیں رہنا. ای کو تو بہت لمبا کھینچ رہے ہیں, کھڑے زبر کو نہیں کھینچ رہے, نہیں, دونوں بیلنس رہنا. لی ای لا فی قریش, مد لی ناریز. خادی بولو بولے تو کیا بولیں گے آخری میں؟ یہاں پہ مد لی ناریز. ایلا فی, الف پہ کھڑا زبر ہے, لام پہ کھڑا زبر ہے. ای جتنا نیچے جائیں گا لا اتنا اوپر جائیں گا, دو حرکت نیچے جائیں گا, دو حرکت اوپر جائیں گا. ایلا فیہم نہیں, اب ایلا فیہم نہیں پڑھنا نماز میں. ایلا فیہم, ایلا فیہم, رحلتش نہیں پڑھنا, رحلتش شتائی, چار حرکت, مد متصل. والصیف, مد لی ناریز. فلیعبدو, دو میں مد اصلی ہے. رب, با کو سختی سے پڑھیں گے, تشدید ہے, دو با ہے اس میں. رب, ہا کھڑا زبر ہے, دو حرکت. زل, لام کا جو جزم ہے وہ زال کے زبر کو پکڑا, دونوں الف اصلی ہے, نہیں پڑھے جا رہے. ہا زل, ہا زا نہیں ہے اب یہ, ہا زل, دونوں الف اصلی ہو گئے. ہا زل بیت, مد لی ناریز. آگے کے قاعدے, الذی, الف پہ زبر دے کے پڑھوں گا کیونکہ یہ ال ہے نا, یہ تو حمزہ سے پڑھیں گے زبر دے کے, ہے نا. الذی, زی میں مد منفصل ہے, کیوں آگے دوسرے کلمے میں سبب حمزہ الف کی شکل میں ہے, مد کا سائز چھوٹا ہے, دو کلموں کے بیچ میں ہے. الذی اطعمہم, اطع, توئے پہ خلخلہ کریں گے کیونکہ توئے مستعلیہ کا ہے, موٹا پڑیں گے. اپنے اطع, اطعمہم, امہم, میم مشدد ہے, غنہ کریں گے. ہم من جو, پھر مد اصلی ہے. وآمنہم, الف پہ کھڑا زبر ہے, دو حرکت پڑی ہے. پھر میم مشدد ہے, غنہ کریں گے. من خوف, مد لی ناریز. میں بولا قاعدے بولو تو ہر آدمی یہ پورے قاعدے جیسا میں بولا, پورے بولا, کوئی قاعدہ نہیں چھوڑ. نہ صرف قاعدے بولنا, پڑھ کے بھی صحیح سنانا. قاعدے بولنا تو تھوڑا ہی, اب آپ گھر میں قرآن پڑھتے بیٹھے کس کو بولیں گے قاعدے؟ قاعدے سمجھنے کے لیے ہے, سمجھنے کے لیے. بولتے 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 ہم کو قاعدے یاد ہو جائیں گے. ہم قرآن پڑھتے خود میں ہم غلطی نہیں کریں گے, کو معلوم ہو جائے گا یا لین ہے یا مد اصلی ہے یا کھڑا زبر ہے یا کھڑی زیر ہے یا خلخلہ ہے یا غنہ ہے یا مد ہے نا. ہم معلوم ہونا, ہم اس لیے قاعدے سیکھ رہے ہیں. گھر میں تو کسی کو نہیں بولیں گے, تلاوت کرتے خود میں قاعدے تھوڑے ہی بولیں گے, لیکن صحیح پڑھیں گے. جب کوئی آ کے غلطی نہیں نکالے گا وہاں پہ آ کے, کیونکہ آپ اکیلے پڑھ رہے ہیں. نماز میں آپ یہ سورہ پڑھ رہے ہیں, کوئی نماز میں آپ کو لقمہ دے سکتا ہے کہ آپ وہ بھی آہستہ پڑھ رہے ہیں. آپ غلطیاں نہیں ہونا. آپ یہ سورہ نماز میں پڑھیں گے آئندہ سے, جب بھی یہ پورے چیزیں آپ کے ذہن کے تختی پہ آ جانا ہے, اسکرین پہ. یا کھڑا زبر ہے یا مد اصلی ہے یا مد متصل ہے, میں اچھا پڑھوں گا, یا مد لی ناریز کرنا ہے میرے کو. اب آپ کی نماز بھاگم بھاگ نہیں ہو سکتی. آپ بہت اطمینان سے پڑھنا پڑتا, آپ کا دل پورا اس کی انالائسس میں لگ جاتا. نماز صحیح ڈھنگ کی ہوتی. ذرا آپ تلاوت صحیح کرنے کو جاؤ, نماز خود ہی صحیح ہے. اب آپ اس کے معنی مطالب کتنے تو نہیں جائیں گے, تجوید میں کھوئے ہوئے رہیں گے, لیکن چلو کسی بہانے تو آپ نماز میں دل لگا ہوا ہے آپ کا, ہے نا. تجوید صحیح کریے, قرآن پڑھتے وقت, نماز پڑھتے وقت میں بھی, گھر میں تلاوت کرتے وقت میں بھی, ہر جگہ. کون پڑھنا چاہ رہے سب سے پہلے ہاتھ اٹھاؤ. Who want to read first? زبیر بھٹ صاحب سب سے پہلے ہاتھ اٹھائے, ماشاءاللہ. یہ پہلے ہاتھ اٹھانے والوں کی بڑی ذمہ داری ہے, کیونکہ آپ پڑھیں گے, پوری کلاس سنیں گی, آپ
آپ جیسا پڑھیں گے بعد میں لوگ اس کو فالو کریں گے. اگر آپ ہی صحیح نہیں رہے تو پوری قوم، آپ گرے تو پوری قوم گر جاتی. تو آپ کیا کریے ذرا. اچھا چلیے زبیر بٹ صاحب بسم اللہ پڑھیے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش. قریش نہیں، غلط. قریش نہیں، غلط ہے وہ. یا کا آواز کو کیسا کہ قریش، یا کو نیچے دبا. قریش آگے نہیں جانا، آگے جانے کا نہیں ہے یہ. یا نیچے کا، یا کا آواز نیچے لے کے جاتا، واؤ کا آواز جاتا فارورڈ. قریش سمجھ گئے نا؟ دبا کے پڑھیے. ایلافہم رحلۃ پہلی آیت پڑھ کے سنائیے. لإیلاف قریش. دبائی قریش 6 رکعت کریے. قریش قریش ویری گڈ. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ویری گڈ. فليعبدوا ورب هذا البيت الذين أطعمهم. ایک منٹ الذین کہاں ہے؟ الذی یہ نون کہاں سے لایا آپ نے؟ کیوں معلوم؟ آپ اتنے سالوں سے وہ نون پڑھ رہے ہیں، آپ کو زبانی بھی نون کے ساتھ یاد ہے. آپ نماز میں بھی الذی نہیں پڑھ رہے ہوں گے میرے خیال سے، کیونکہ نکل گیا آپ کی زبان سے. الذی، ہاں نون، آپ نون کہاں سے لائے پہلے؟ الذی اطعمهم من جوع. نہیں ایک منٹ. الذی اطعمهم پڑھیے. الذی اطعمهم. نہیں غلط پڑھ رہے ہیں، نہیں غلط پڑھ رہے. الذی پہلے خلخلہ کریے. اس کے بعد عین کا زبر ما ہم پڑھیے. اب الذی اطعمهم من جوع. نہیں اطعمہم، میم کا غنہ چھوڑ دیا نا. اطعمہم من. یار آپ دیکھ کے پڑھ رہے یار، آپ زبانی کیسا پڑھتی ہے اس کو نماز میں؟ آپ دیکھ کے نہیں ہو سک رہا یار آپ سے. اللہ پڑھیے اللہ سے. الذی اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. نہیں آمنہم، پھر میم کا غنہ کری. نون کا غنہ نہیں کریں گے، نون مشدد نہیں ہے نا. آپ نون کا غنہ بھی کر دیا نا، نون مشدد نہیں ہے نا، نون تو خالی جزم ہے نا. پھر پڑھیے وآمنہم سے پڑھیے. وآمنهم من خوف. ماشاءاللہ. نون کو جلدی پڑھنا کیوں مشدد ہے. من خوف 6 رکعت. آغا اشرف صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش. نہیں قریش 6 رکعت. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش. نیچے دبا. قریش نیچے دبا. یا قریش. ہاں لمبا 6 رکعت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم. نہیں
مد ہے الذی پہ مد ہے نا 4 حرکت کا. اچھا اچھا الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. نون کا غنہ نہیں کرنا بولا، آپ میم سے زیادہ نون کا غنہ کریں. میم پہ کرو غنہ، نون پہ نہیں. نیکسٹ فردوس اکرم صاحب. یہ کیا مت کرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پڑھیے. جن کے مائک کھلے ہوئے ہیں بند کریے. اعوذ باللہ جن کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي بھائی تا کا وزانا نا آخری میں، بھائی عجب تا کا وزانا اوپر، فا کا وزانا آخری میں. تو کوئی بات نہیں، الذی پڑھیے. الذی الذي أطعمهم من جوع. نہیں، نون کا غنہ نہیں کرنا. من اچھا نون پہ مشدد نہیں ہے نا. من نون. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. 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 شوکت غازی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماشاء اللہ. سید پرویز صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماشاء اللہ، ویری گڈ. نون کو جلدی پڑھنا، نون پہ غنہ نہیں کرنا. محمد ایوب حاجی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. پڑھیے نا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماشاء اللہ، بہت خوب. شیخ رشید صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماشاء اللہ. جیلانی صاحب. عبد القادر جیلانی. سید عبد القادر جیلانی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़े. ये सूरे में कितने मद है? जुमला कितने मद है ये सूरे में? कौन से है नहीं पूछ रहा हूँ मैं, कितने मद है पूछ रहा हूँ खाली. एक मिनट, ये स्ट्रक हुआ मेरे साथ. पूरी क्लास वाले गिनो कितने मद है ये सूरे में, पूरे हर किस्म के. 4 मद, 5 है, 5. 4 बोल रहा है, 5 बोल रहा है. और बोलिए. 5 और बोलिए. गलत है, 5 गलत है. 6 जनाब मौलाना साहब. और बोलते हैं 4 से शुरू हुए थे आप लोग, 6 तक आ गए. बोलिए. जुमला 6 मद है. जुमला 6 मद है. एक मद्दे मुत्तसिल है, एक मद्दे मुनफसिल है, 4 मद्दे लीनारिज है. 4 आयतों में 4 मद्दे लीनारिज है. एक मद्दे मुत्तसिल है, एक मद्दे मुनफसिल है. जुमला 6 मद है ना. छोटा सूरा है, पूरा एक ही आप देख रहे 4 लाइनों में खत्म हो गया. अब ये सूरा कुरान आप पढ़ेंगे नमाज में, बहुत चलता है सूरा नमाज में क्योंकि छोटा है ना. आप थोड़ी देर को यही सूरा चलता है. ये खुल वल्लाह इन्ना अतैना वल असर, हम लोग माहिर है ये सूरों में. और फिर वो सूरे भी कम से कम सही पढ़ने वाली नहीं है. अब देख लो आप लीलाफी कुरैशी. अब आप पढ़ेंगे नमाज में पूरे 6 मद करना. 6 मद है. गुन्ने कितने हैं, खलखले कितने, वो अलग है. वो खड़े जबर, खड़ी जर, मध्य असली, वो तमाम चीजें करना. माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ेगा. इरशाद अहमद साहब, जो लोग पढ़ लिया हैंड डाउन करेंगे, निकल जाए लाइन में से. इरशाद अहमद. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. लीला. नहीं, गलत हो गया. पहले गलत हो गया ना. वो पुराना याद है तो पढ़ना. लीलाफी नहीं है ना. ली. नहीं, गलत है ना. ली लाम पे खाली जेर है, नहीं खींचना लाम को. ली लीलाफी कुरैश. ली अलीफ के नीचे और एक जेर है. ली ई लाफ. इतने लोग हम पढ़े, आपको इतने बार मैं समझाया, फिर आप वही पुराने स्टाइल से शुरू हो गए. लीलाफी कुरैश. जी. पढ़िए, अलग अलग सही पढ़िए. लीलाफी कुरैश. नहीं. ली एक हरकत है, उसके बाद मध्य असली है, अलीफ पे जेर है, तो बाद में या साकिन है. ली ई ला फी. पढ़िए आप. ली ईलाफी कुरैश. समझ में आया अब आपको? जी, बहुत शुक्रिया. क्या गलती हो रही थी, समझ में आया ना? जी. नमाज में नहीं पढ़िए लीला फी कुरैश. ली एक ही हरकत पढ़ना. ली लाफी. जी, पढ़िए, आगे पढ़िए. ली ईलाफी कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश्शिताई वसैफ फलयाबुदू. 6 हरकत करें आप. ये आप 6 हरकत करें. ये वसैफ जी 6 हरकत से पढ़े आप. ये वसैफ जी मध्य लीनारी 6 हरकत है. वसैफ पढ़ दिया आप. वसैफ 6 हरकत करना है ना. जी. ईलाफिहिम रिहलतश्शिताई वसैफ फलयाबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ. ये अल्लाजी में मत था, 2 मीम पे गुन्ना था, खौफ में भी मत था. जरा घर में प्रैक्टिस करिए सूरे की. अच्छा जी.
ذرا گھر میں پریکٹس کریے، ذرا دیکھتے ہوئے، غور کرتے ہوئے، کہاں کون سا قاعدہ آ رہا دیکھتے ہوئے. جی جی پھر بہت آپ غنے چھوٹ گئے. الذی مد ہے نا، ڈالا ہوا ہے نا، مت چھپا ہوا ہے نا. کیا سے چھاپا ہم نے؟ چھوڑنے کے واسطے چھاپا، پڑھنے کے لیے چھاپا، پڑھنے کے لیے چھاپا. جی حضرت علی کا قول ہے، خیر میں نہیں بولنا چاہیے، میں بول رہا ہوں. حضرت علی کا قول ہے، آپ دیکھیں گے کتابوں میں بھی ملے گا. جس نے مجھے ایک حرف پڑھنا سکھا دیا، جس نے مجھے ایک حرف پڑھنا سکھا دیا، پورا قرآن نہیں، ایک، وہ مجھے بیچ سکتا ہے. وہ مجھے بیچ سکتا ہے. اس زمانے میں کس کو بیچتے تھے؟ غلاموں کو بیچتے تھے. یعنی اختیار رہتا تھا، آپ غلام کو بیچو، خریدو. اس زمانے میں ٹریڈنگ ہوتی تھی. تو یعنی جو جس کو سکھائے انہیں جو ہے، یعنی اس کو اگر سکھا دیا انہیں، تو اب انہیں اس کا غلام ہو گیا، انہیں اس کو بیچ سکتا، انہیں اتھارٹی آ گئی. یہ تو بخاری برسبیل تذکرہ. محمد خلیل وانی صاحب، مائک بند کریں، ہینڈ ڈاؤن کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. پڑھیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. ماشاء اللہ، ویری گڈ. اب تو عامہم، توئے پہ خلخلا کرنا، اور دوسرا جو ہے خوف، بیت، صیف، آخری کا حرف پڑھنا. صیف بول کے فار سنے آنا، تا سنے آنا، شین سنے آنا. آخری حرف آیت کا سنے آنا. آپ ساکن کرے، اس کو نکال نہیں دیا باہر. فضل الرحمان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا ہوم ورک بہت زبردست ہے فضل الرحمان صاحب، ماشاءاللہ بہت محنت کر رہے ہیں آپ. پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. ماشاءاللہ، ویری گڈ. جناب شمس پرویز صاحب. جی شمس صبرے صاحب، سوری. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ابھی پرویز صاحب گئے تو وہی زبان پہ. جی جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف. ماشاءاللہ. آپ کو مد لین آرس کی ترکیب کیسی دکھی؟ آپ کیسی ترکیب ہے؟ جی ہے نا، روکنے کے لیے بہت ہی بڑا زبردست ہے. اشاز ہے، بہت اچھا پڑھا آپ نے. اشاز علی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی آپ کے والد صاحب کیسے ہیں؟ اچھے ہیں؟ جی الحمدللہ. جی سلام بولیے ان کو. پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماشاءاللہ ویری گڈ. نفاست کریم جناب نفاست کریم صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم اعوذ السلام. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا آپ نے. آپ کی کرکٹ کیسی چل رہی؟ نیکسٹ پلیز شجاعت صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماشاءاللہ شجاعت صاحب بہت اچھا پڑھا آپ نے. آپ عطاپور سے ہیں نا؟ جی سر. جی ماشاءاللہ ویری گڈ. محمد اسماعیل صاحب. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. پڑھیے ذرا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قریش پھر پڑھیے. إيلافهم ایک منٹ تھوڑا آرام سے پڑھیے شروع سے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ویری گڈ اسماعیل صاحب بہت اچھا پڑھا. محمد طاہر صاحب. محمد طاہر. سید مبصر الدین صاحب. جناب سید مبصر الدین. محمد طاہر بول رہا ہوں. جی طاہر صاحب جی پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ویری گڈ ماشاءاللہ. سید مبصر الدین صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ. پڑھیے محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت امپرومنٹ ہے ہمارے مبصر الدین صاحب. الحمدللہ. جزاک اللہ خیر. آپ محنت بہت کر رہے ہیں ماشاءاللہ. بہت محنت کر رہے ہیں ماشاءاللہ. بہت بہت امپرومنٹ ہے. ویری گڈ. سید ذاکر حسین. جناب گریٹنگ پورا کو جاتا صاحب. جی ماشاءاللہ بہت اچھا ٹائم لگا رہے ہیں آپ. فری ہے تو سید ذاکر حسین.
یہ ذاکر حسن صاحب آنا بند کر دیا نیو جرسی والے، پہلے ریگولر آتے تھے، پھر اس کے بعد غائب ہو گئے انہوں۔ محمد عباس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء رحلت الشتاء رات زیر رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت الذی آطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ عباس صاحب۔ سید مشتاق صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت الذی أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ ماشاء اللہ، غنے کرنا۔ آغا اشرف صاحب، میم مشدد کے غنے کرنا۔ اچھا، آغا اشرف، آغا اشرف صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہاں پڑھیے ذرا۔ جی میں نے پڑھا تھا نا ایک بار۔ اچھا آپ پڑھ لیے تھے، پھر آپ کا اچھا نام آ گیا تھا، ثناء اللہ صاحب، جناب ثناء اللہ صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت الذی اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ ویری گڈ۔ بٹ صاحب، جناب بٹ صاحب، امین بٹ صاحب، آپ ہاتھ نہیں اٹھائے، میں پھر بھی نام بلا رہا ہوں آپ کا، پڑھیے۔ امین بٹ نہیں پڑھ رہے؟ اچھا کون نہیں پڑھے اس میں؟ کوئی پڑھنا باقی ہے؟ کوئی پڑھنا چاہ رہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ ہاتھ کیوں نہیں اٹھا رہے؟ نہیں میں ہاتھ اٹھایا تھا، میرا پھر یہ ریبوٹ ہو گیا تھا زوم، تو اس میں چلے گیا تھا، میں نہیں دیکھا۔ چلیے پڑھیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب هذا البیت الذی اطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔ ماشاءاللہ، آپ کو پورے قاعدے سمجھ میں آ رہے ہیں؟ آپ کی تلاوت صحیح ہو رہی ہے؟ جی الحمدللہ سر۔ ماشاءاللہ۔ آپ سید ارشد بخاری سب پڑھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لإیلاف قریش پھر پڑھیے پہلی آیت، لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ. ماشاءاللہ. سجاد احمد بٹ. السلام علیکم صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ وعلیکم باللہ من السلام. الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. مختار اقبال صاحب. جناب مختار اقبال صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قریش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمه من جوع وآمنه من خوف. خوف. اچھا لمبا کر کے پڑھنا. اور کوئی پڑھنا باقی ہے؟ سب لوگ پڑھ لیے ماشاءاللہ. دیکھیے ہم لوگ جو ہے ہم لوگ مد کا سبق شروع کرے تھے اور ہم یہ بولے تھے کہ پہلے فیز میں 4 قسم کے مد پڑھیں گے. ہمارے 4 قسم کے مد ہو گئے: مد متصل، مد منفصل، مد عارض، مد لین عارض. مد متصل اور مد منفصل حمزہ سے بننے والے مد تھے. سبب مد حمزہ سے بننے والے مد تھے. لیکن یہ باقی کے 2 مد جو ہے یہ سکون سے بننے والے ہیں، جزم سے بننے والے. اور وہ جزم جو ہم لگا رہے آیت کے ختم پہ روکنے کے لیے، اس لیے اس کا نام ہے مد عارض. عارضی ہے. مد لین عارض یہ بھی عارضی ہے. اس میں جو ہے شرط لین ہے نا. ایک نئی چیز معلوم ہوئی ہمارے ماشاءاللہ. یہ 4 مد جو ہم پڑھنے پہلے فیز میں پڑھنے والے تھے پورے ہو گئے ماشاءاللہ. آپ لوگ اچھا سمجھ میں آ گیا سب. پورے 4 مد آپ اچھے طریقے سے جو ہے پرفارم کر رہے ہیں. ہم کل آپ لوگ کیا کریے، کل کی کلاس کے لیے ورک بتا رہا ہوں میں پرسوں آپ کو ایک سورہ بھیجا تھا، سورہ خوف ہم بھیجے تھے آپ کو. اس کو پڑھ کے آنا تھا، انالائز کرنا تھا. آپ جو ہے سورہ خوف پڑھ کے آئیے. کل میں کلاس میں سورہ خوف پڑھوں گا اور اگلا سبق کیا ہے وہ بھی شروع کروں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے؟ تو سب لوگ جو ہے تیاری کریں. سورہ خوف نمبر کیا ہے سورہ کا جناب؟ 50. آپ دیکھیں میں ہوم ورک میں بھیجا ہوں پرسوں. سورہ کا نمبر ہے 50 سورہ خوف. اس کو پڑھنا ہے اور کیا کرنا ہے سر؟ انالائز کرنا ہے. انالائز اس کے قاعدے کرنا ہے نا. اور وہ پورے خلخلوں کی پریکٹس اس میں ہے اور اس کی دیکھیں گے وہ بھی ہر قسم کی پریکٹس ہے. آپ اس کو اچھا پڑھ کے انالائز کر کے آئیے. پھر میں کل نیا سبق بھی دوں گا آپ لوگوں کو. تو کیونکہ یہ میں دیا تھا لیکن پڑھایا نہیں تھا آپ لوگوں سے، پڑھاؤں گا بھی. تو یہ کل کا ہو گیا. کسی کو کچھ بولنا ہے، کوئی بات کرنا ہے تو میرے سے بات کریں. میں دعا پڑھ کے پھر ختم کر دیتا ہوں. السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام. یہ ریکارڈنگ بھیجنی ہے اس کی کیا؟ ہاں یہ لیلافی کی یہ سورہ خوف کی جی بھیجیے ضرور. ریکارڈنگ بھی بھیجنی ہے، انالائز بھی کرنا ہے. جی جزاک اللہ. جی چلیے سب لوگ میں دعا پڑھا رہا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین.
والحمد للہ رب العالمین. پاک ہے تمہارا پروردگار، پاک ہے تمہارا پروردگار، بڑی ہی عزت والا ہے بہت بہت عزت والا ہے، اور بری ہے ان تمام باتوں سے اور بری ہے ان تمام باتوں سے جو مشرک بیان کرتے ہیں. جو مشرک بیان کرتے ہیں. سلام ہو تمام رسولوں پر، سلام ہو تمام رسولوں پر. ساری تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں سب ساری اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایمان و امان. ماشاء اللہ.